Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shukriya. Shukriya. Acha, khamoshi, khamoshi. Ab thodi der aapne aaram se meri baat sun li. De do wo, de do kagaz. Acha ji, koi ab nare nahi lagane, naujawano, koi nare nahi. خاموشی دے دو دے دو دے دو اچھا جی خاموشی سب سے پہلے میں ثانیہ نشتر آپ کو اس پروگرام کی مبارک دیتا ہوں اس کے بعد آپ سب کے لیے جو اپنا نظریہ ہے جو پاکستان کا نظریہ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اگر آپ خاموش ہو جائیں تو آپ میری آرام سے بات سن سکیں گے دیکھیں ہماری کوشش ہے کہ پاکستان کو ایک فلاحی ریاست بنانا جو نظریہ پاکستان تھا اب تک ہمارا جو بھی ملک میں جس طرح کی بھی ترقی ہوئی امیر امیر ہو گیا اور عام آدمی نیچے ہی رہا امیر اور غریب میں فاصلہ بڑھتا رہا آج تک کوئی بھی معاشرہ آگے نہیں بڑھ سکا جدھر امیر اور غریب میں فاصلہ بڑھتا جائے جو مدینہ کی ریاست نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی تھی یاد رکھے دنیا کی تاریخ کی پہلی فلاحی ریاست تھی جدھر ریاست نے ذمہ داری لی تھی اپنے کمزور طبقے کی اور انہوں نے لوگوں کو غربت سے نکال کے مسلمانوں کو ایک عظیم قوم بنایا آج چائنا کی جو ترقی ہوئی چائنا نے 70 کروڑ لوگوں کو پچھلے 30 سال میں غربت سے نکالا اس لیے وہ آج دنیا کا عظیم ترین ملک بن گیا اور یہی ہماری پاکستان کی خواب ہے اور یہ جو پروگرام ہے احساس کا یہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایک پروگرام شروع ہو رہا ہے جو نیچے سے لوگوں کو اوپر اٹھانے کی کوشش ہے ایک جو سب سے کمزور طبقہ ہے اس کے لیے کفالت کارڈ بن گیا ہے ڈائریکٹلی ان کو پیسے ملتے ہیں ہر مہینے ہم ان کو پیسے دیتے ہیں اور وہ تاکہ وہ اپنا بنیادی کھانے پینے کا دھیان خود رکھ سکے اس کے بعد یہ جو آج پروگرام ہے اس کی ساری کوشش یہ ہے کہ لوگوں کے پاس جو کمزور طبقہ ہے اس کو ہتھیار دیے جائیں تاکہ وہ اپنے آپ کو اوپر اٹھا سکے جس طرح وہ دکان ہے
जिस तरह वो रिक्शा है, जिस तरह वो सामान ले जाने वाली एक मोटरसाइकिल रिक्शा है। और ख्वातीन के लिए हमने फैसला किया कि हम उनको एक गाय, एक भैंस, 3 बकरियां देंगे ताकि उनसे वो अपना घर चला सकें। उसके साथ साथ कर्जों का फैसला किया है। अब ये जरा गौर से सुने, ये कभी पाकिस्तान में नहीं हुआ। हर महीने 80,000 लोगों को कर्जे दिए जाएंगे सूद के बगैर, हर महीने। और जो कभी पाकिस्तान में नहीं हुआ, कमजोर तबके से हमारे नौजवानों को 50,000 स्कॉलरशिप दिए जाएंगी हर साल। इसके अलावा इंशाल्लाह सारे पाकिस्तान में हम पनाहगाह बना रहे हैं, यानी कि लोग जो बेचारे मजदूर सड़कों पे सोते हैं, अगर दिहाड़ी नहीं मिले तो बेचारे भूखे रहते हैं, अपने बीवी बच्चों को पैसा नहीं भेज रख सकते, उनके लिए पनाहगाह इंशाल्लाह हर जगह पाकिस्तान में बनेगी ताकि वो पनाहगाह में रात भी गुजार सकें, उनका खर्चा भी ना हो, उनको खाना पीना मुफ्त मिले। अब तक 180 पनाहगाह बन चुकी हैं और इंशाल्लाह ये बनाते जा रहे हैं हम। और हमारी कोशिश ये है कि कोई ऐसी जगह ना हो जिधर एक आम आदमी सड़क के ऊपर सोए। एक आम आदमी अगर उसके पास पैसा नहीं है, मजदूरी नहीं मिली, तो बेचारा ठंड के अंदर सड़कों पे सोए। ये इंशाल्लाह वो पाकिस्तान बनेगा कि कोई आदमी को सड़क पे नहीं सोना पड़ेगा। इसके अलावा हम कानून लेके आ रहे हैं कि गरीब लोग अगर उन्होंने अदालत में जाना हो और उनके पास पैसे नहीं है वकील करने के लिए, तो हम गवर्नमेंट की तरफ से उनको वकील करके देंगे ताकि तो अदालत में जा सके और इंसाफ ले सके। सेहत का निजाम, ये सबसे बड़ा इनकलाब आ रहा है पाकिस्तान में। अब तक पंजाब में 60 लाख खानदानों को हमने हेल्थ कार्ड देना है। अब तक 50 लाख को दे चुके हैं, 60 लाख खानदानों को हेल्थ कार्ड मिलेगा। 7,20,000 रुपया हर कार्ड पे होगा, एक खानदान किसी भी अस्पताल में जाके अगर कोई बीमारी होती है अपना इलाज करवा सके। और हमने सारी ड्यूटी हटा दी है, अस्पताल बनाने के लिए जो भी इक्विपमेंट चाहिए, जो भी मशीनें चाहिए बाहर से जो मंगवाने के लिए, सब पे हमने ड्यूटी हटा दी है ताकि प्राइवेट सेक्टर आए, अस्पताल बनाए और गरीब आदमी हेल्थ कार्ड इंश्योरेंस उस अस्पताल में जाके अपना मुफ्त इलाज करवा सके। इंशाल्लाह स्कूलों का निज़ाम, तालीम का निज़ाम, इसके ऊपर पूरी कोशिश कर रहे हैं कि सरकारी स्कूलों में बेहतरीन तालीम मिले। सिस्टम को, एक पुराना बिगड़ा हुआ सिस्टम ठीक कर रहे हैं, सिलेबस ठीक कर रहे हैं कि एक मुल्क में एक सिलेबस हो, ये ना हो कि गरीब के लिए उर्दू मीडियम या दीनी मदरसे, अमीर के लिए इंग्लिश मीडियम। अच्छी तालीम सिर्फ छोटे से तबके के लिए और आम लोग, बच्चे स्कूलों में पढ़ के बेरोजगार फिरें। ये तालीम का निज़ाम ठीक करने लगे हैं, ये ज़्यादा मुश्किल है।
یہ آسان نہیں ہے، یہ 70 سالوں میں ہم نے اپنا تعلیم کا نظام بگاڑا ہے، اس کو ٹھیک کرنے میں تھوڑا وقت لگے گا، لیکن ہمارا مقصد یہ ہے کہ ایک نصاب ہو پاکستان میں، امیر غریب کے لیے ایک نصاب ہو، سکولوں کا نظام ٹھیک ہو، سرکاری سکولوں میں اگر ٹیچر نہ آئیں، اس کا بھی ہم ایک بندوبست کر رہے ہیں کہ اگر ٹیچر نہ آئیں سزا جزا کا نظام ہو، اگر ٹیچر نہیں آتا اس کو باہر نکال کے وہ ان ٹیچروں کو رکھیں جو کہ سکول میں جا کے بچوں کو پڑھاتے ہیں۔ اور میں اور پولیس کا نظام، اب یہ سنیں، پولیس کا نظام سب سے بڑا مسئلہ، جب میں میاں والی کے اندر اپنے حلقے میں پھرتا تھا تو سب سے بڑا مسئلہ آتا تھا کہ لوگوں کو تھانہ اور کچہری کا عذاب تھا، جھوٹے کیسز ہوتے تھے، لوگوں کو اعتماد نہیں تھا تھانوں پہ، اس لیے سنو، شور مچانے سے کچھ نہیں ہوگا، عرضی پکڑا دو میں لے لوں گا، ٹھیک ہے؟ اب سنو غور سے، جو ہم پولیس کا نظام لانا چاہتے ہیں وہ سنیں۔ اب تک ہمیں یہ ہوتا تھا کہ عام آدمی کو تحفظ نہیں ملتا تھا، جو نئے آئی جی صاحب آئے ہیں، میں نئے آئی جی کو آج سب کے سامنے مبارک دینا چاہتا ہوں، آئی جی شعیب دستگیر کو مبارک اس لیے دینا چاہتا ہوں کہ آج پنجاب کے اندر ان کو میں نے کہا ہے کہ ہر ضلع کے اندر جو بڑے بڑے بدماش ہیں ان کو پکڑیں، چھوٹوں کو نہ، بڑوں کو پکڑیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، میرے لیا کے لوگوں کو سن لو، انہوں نے کہا تھا کہ بڑی قومیں تباہ ہوئیں جدھر ایک انصاف کا نظام کمزور کے لیے اور دوسرا طاقتور کے لیے، قومیں تباہ ہو جاتی ہیں جب چھوٹے چوروں کو پکڑو اور بڑے چور بڑے بڑے وانوں میں پھریں، لندن جائیں، بڑے بڑے گھروں میں رہیں۔ ہم وہ نظام چاہتے ہیں جو بڑے بڑے ڈاکوؤں کو، بڑے بڑے ظالم قاتلوں کو پکڑیں، پولیس ان کو پکڑ کے جیل میں ڈالے، چھوٹے پھر ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور میں مبارک دینا چاہتا ہوں کہ آئی جی صاحب نے یہ کام شروع کر دیا۔ اچھا، اب آخر میں میرے لیا کے لوگوں، آپ سب کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان جو مشکل وقت تھا اس سے نکل گیا، ایک بڑا مشکل وقت آیا ہوا تھا، مقروض ملک تھا، قرضے لیے ہوئے تھے بیرونی ملک، ہر سال قرضوں کی قسطیں واپس کرنی تھی، اور اگر ہم جو قرضے یہ پچھلی حکومتوں نے لیے ہوئے تھے ان کی قسطیں واپس نہ کرتے وقت پہ، تو ملک نے، جس کو کہتے ہیں، ڈیفالٹ کر جانا تھا۔ اور ڈیفالٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو آج جتنی بھی چیزیں آپ لوگ کہتے ہیں نا مہنگی ہیں، یہ ساری چیزیں اس سے دگنی مہنگی ہو جانی تھی۔ اللہ کا کرم ہے کہ ملک اس مشکل وقت سے نکل گیا ہے، ابھی بھی یہ نہیں کہ آسان زندگی ہے آگے، ابھی بھی جد و جہد کا اور آگے بڑے بڑے چیلنجز ہیں، لیکن انشاءاللہ یہ ملک اب صحیح راستے پہ ہے۔ جو اتنا بڑا ہمارا خسارہ تھا، جس کو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کہتے ہیں، وہ 1 سال میں 75% کم ہوا ہے۔ روپیہ ہمارا جو گر رہا تھا وہ رک گیا ہے اور بلکہ اوپر آیا ہے۔
स्टॉक मार्केट हमारी ऊपर बाहर से सरमायाकारी शुरू हो गई है। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में और आपको खुशखबरियां मिलेंगी। मैं आखिर में सानिया निश्तर आपको फिर मैं आपको मुबारक देता हूं। ये बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम शुरू किया आपने, मौका दिया हमारी ख्वातीन को ख़ास तौर पे कि वो अपनी ज़िंदगी बेहतर कर सकती हैं। उनके लिए आपने उनको हथियार दिए कि वो अपने घर अपने बच्चों की ज़िंदगी बेहतर कर सकती हैं। मेरी वालदा का सबसे बड़ा मैं जो बना हूँ वो मेरी वालदा की वजह से बना था। एक माँ अपने सारे घर को उठा देती है, और हमारी कोशिश ये है कि हमने पाकिस्तान की माओं को उनकी मदद करनी है ताकि वो अपने आप को भी उठा सकें, अपने ख़ानदान को भी उठा सकें। बहुत बहुत शुक्रिया।